Assalamualaikum, my dear students. My name is Neha Faisal. I am your general knowledge teacher of grade 3. I welcome you all on the platform of digital academics provided by Moonlight International Publisher. Well, students, today we will study chapter number 14, and the name of this chapter is The Role of the Government and Citizens. First of all, I will describe student learning outcome. After completing this chapter, the students will be able to, number 1, define community and its importance. Number 2, describe the activities that individuals perform for the welfare of the community. Number 3, identify key problems in their local area. Shortage of drinking water, lack of health and educational facilities, poor sewerage system, etc. Number 4 is recognize that citizens organize themselves to meet their needs. प्यारे बच्चों, सबसे पहले आप लोग मुझे ये बताएं कि अगर किसी मुल्क में डिफरेंट लॉज और डिफरेंट रूल्स नहीं होंगे तो क्या उस मुल्क का निज़ाम ख़राब नहीं हो जाएगा? बिल्कुल, उस मुल्क का निज़ाम दरम बरम हो जाएगा, क्योंकि तमाम लोग अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे. उनका जो दिल करेगा वो करेंगे, क्योंकि उनको मालूम होगा कि उनको इंसाफ तो मिलना नहीं, चाहे वो गलत करें या चाहे वो ठीक करें. तो इसीलिए वो अपने मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारेंगे. जैसा कि आपने अक्सर देखा होगा कि रोड पे अगर ट्रैफिक लाइट खराब हो और वहां पे ट्रैफिक पुलिसमान भी ना हो, तो जिसका जो दिल करता है वो करता है. वो किसी के लिए रुकते नहीं, बल्कि सबको जल्दी होती है कि वो पहले चले जाएं, और इसके नतीजे में उन्हें मुख्तलिफ हादसात का सामना भी करना पड़ता है. तो इसी तरह अगर किसी मुल्क में कानून नहीं होगा तो मुल्क का निज़ाम धर्म बरम हो जाएगा. लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि ये निज़ाम बनाता कौन है? मुख्तलिफ लॉज और मुख्तलिफ रूल्स बनाता कौन है? तो प्यारे बच्चों, ये हुकूमत का काम है. अब आप सोच रहे होंगे कि क्या हुकूमत में सिर्फ एक बंदा होता है? बिल्कुल भी नहीं. हुकूमत में बहुत ज़्यादा लोग होते हैं और तमाम लोगों के ज़िम्मे मुख्तलिफ काम होते हैं. अगर वो अपने काम सही तरीके से सर अंजाम देंगे तो हुकूमत कामयाब होगी और मुल्क तरक्की की तरफ गामजन होगा, और अगर वो अपने काम खुश उसलूबी से अंजाम नहीं देंगे तो मुल्क तबाह हो जाएगा और मुल्क कभी भी तरक्की नहीं कर पाएगा. लेकिन हमारा भी फर्ज है कि हम अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करें. इसीलिए हुकूमत और शहरी दोनों मिलकर मुल्क की तरक्की के लिए कोशिश करें. अगर शहरी अच्छे होंगे तो मुल्क का निज़ाम बहुत अच्छा हो जाएगा. अगर शहरी और हुकूमत दोनों खुश उसलूबी से काम करें तो पाकिस्तान या कोई भी मुल्क तरक्की याफ्ता मुल्क कहलाएगा. तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि व्हाट इज कम्युनिटी. कम्युनिटी कहते किसे हैं? कम्युनिटी में कौन लोग रहते हैं? क्या कम्युनिटी एक इलाके का नाम है? तो आइए मैं आप लोगों को बताती हूँ कि व्हाट इज कम्युनिटी. अ ग्रुप ऑफ पीपल शेयरिंग द सेम एरिया, रेस, प्रोफेशन और इंटरेस्ट. माय डियर चिल्ड्रन, डू यू नो व्हाट इज इंटरडिपेंडेंस? प्यारे बच्चों, क्या आप लोग इस दुनिया में अकेले सरवाइव कर सकते हैं? क्या ऐसा मुमकिन है कि इस दुनिया में मैं अकेली रहूं और मुझे किसी की ज़रूरत ही ना पड़े? बिल्कुल भी नहीं. इस दुनिया में हम एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं, क्योंकि अगर मैं डॉक्टर हूं तो मेरी गाड़ी ख़राब हो जाती है तो मुझे उसे ठीक करवाने के लिए किसी मैकेनिक के पास तो जाना पड़ेगा. क्या अगर मैं डॉक्टर हूं और अपनी गाड़ी भी खुद ठीक कर सकता हूं? बिल्कुल भी नहीं. उसके लिए मुझे एक मैकेनिक के पास जाना पड़ेगा जो कि मेरी गाड़ी को ठीक करे. इस दुनिया में हम अकेले नहीं रह सकते, क्योंकि हमें खाने को मुख्तलिफ चीज़ें चाहिए. अगर हम बीमार हो जाते हैं तो हमें डॉक्टर चाहिए, और अगर हमारा जूता टूट जाता है या अगर हमने पढ़ना है तो उसके लिए हमें एक उस्ताद चाहिए. तो प्यारे बच्चों, हम एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं और हमें चाहिए कि हम एक दूसरों की ज़रूरतों का ख्याल रखें, और जब भी किसी को ज़रूरत पड़े, अगर वो बीमार है तो आप उसकी इयादत के लिए जाएं. अगर उसको किसी भी मसले का सामना है तो आप उसकी मुश्किलात को दूर करने में उसकी मदद करें. अगर आप उसकी मदद नहीं कर सकते हैं तो आप उसे कम से कम हौसला दें कि ये मुश्किल टल जाएगी. अगर हम मुश्किल वक्त में किसी का साथ देंगे तो हमारे मुश्किल वक्त में भी वो हमारा साथ देंगे, और अगर हम किसी का साथ नहीं देंगे तो अपने मुश्किल वक्त में भी हम अकेले रह जाएंगे, और अकेले मुश्किल वक्त से निकलना मुश्किल है. वर्क फॉर कम्युनिटी. तो प्यारे बच्चों, एक कम्युनिटी में मुख्तलिफ लोग रहते हैं. जैसा कि एक कम्युनिटी में टीचर भी होंगे, डॉक्टर्स भी होंगे, कोबलर्स भी होंगे, इंजीनियर्स भी होंगे, आर्किटेक्चर्स भी होंगे,
مختلف لوگ ایک کمیونٹی میں رہتے ہیں. کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک کمیونٹی میں صرف ڈاکٹرز ہی رہتے ہوں؟ تو پیارے بچوں، اگر صرف ڈاکٹرز ہی رہتے ہوں گے تو وہ مکینک کے پاس کیسے جائیں گے؟ جب ان کی گاڑی خراب ہو جائے گی تو کیا ڈاکٹر ان کی گاڑی ٹھیک کرے گا؟ بالکل بھی نہیں، کیونکہ انہیں اپنی گاڑی ٹھیک کروانے کے لیے تو مکینک کے پاس ہی جانا پڑے گا. اسی لیے ایک کمیونٹی میں مختلف پیشوں کے لوگ رہتے ہیں. فار ایگزامپل، جیسا کہ آپ اس تصویر میں دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ڈاکٹر ایک مریض کی خدمت کر رہا ہے. نمبر 2، پیارے بچوں آپ لوگ مجھے بتائیں کہ یہ کون ہے؟ تو پیارے بچوں، یہ استاد ہیں جو کہ بچوں کو پڑھاتے ہیں، اور اگر ہم پڑھیں گے تبھی ہمارا ملک ترقی کر سکے گا، اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے استاد کا احترام کریں اور ان کا کہا مانیں. نمبر 3، ٹیلر. تو پیارے بچوں آپ لوگ مجھے بتائیں کہ درزی کیا کام کرتا ہے؟ جی ہاں، درزی کپڑے سیتا ہے. اینڈ دا لاسٹ پکچر از فارمر. تو پیارے بچوں، جیسا کہ آپ لوگ سب جانتے ہیں کہ پاکستان از این ایگریکلچرل کنٹری. پاکستان کی زیادہ تر آبادی گاؤں میں رہتی ہے، اور وہ گاؤں میں کھیتوں میں کام کرتے ہیں. اور اگر وہ کھیتوں میں کام نہیں کریں گے تو کبھی آپ نے سوچا ہے کہ ہم کھانا کیسے کھائیں گے؟ ہم مختلف پھل، مختلف سبزیاں، گندم، چاول کہاں سے کھائیں گے؟ کیا آپ لوگ خود یہ چیزیں اگا سکتے ہیں؟ ہو سکتا ہے کہ آپ 1 یا 2 پھل خود اگا سکیں، لیکن تمام کھانا آپ نہیں اگا سکتے، کیونکہ یہ صرف کام کسان کا ہی ہے، اور جس کا کام اس کو ساجھ ہے. کمیونٹی پرابلمز. تو پیارے بچوں، حکومت اور بہت زیادہ لوگ مل کے معاشرے کی خدمت کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی بہت زیادہ مسئلے پیدا ہوتے ہیں. نمبر 1، شارٹیج آف ڈرنکنگ واٹر. تو پیارے بچوں، پانی انسانی زندگی کے لیے بے حد ضروری ہے. انسانوں کے ساتھ ساتھ جانوروں کے لیے بھی پانی بے حد ضروری ہے. انسان اور جانور دونوں پانی کے بغیر سروائیو نہیں کر سکتے. تو پیارے بچوں، کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ پاکستان میں کچھ ایسی جگہیں ہیں جہاں پر پانی بہت کم ملتا ہے، اور کچھ ایسی جگہیں ہیں جہاں پر پانی اتنا گندا ملتا ہے کہ وہ اس سے بیمار ہو جاتے ہیں. کیونکہ اگر ہم گندا پانی پئیں گے تو اس سے تو ہم بیمار ہو جائیں گے، ہمیں مختلف بیماریاں لگ جائیں گی. تو پیارے بچوں، ہمیں پانی ضائع نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ کو پانی مل رہا ہے تو سب سے پہلے تو آپ اللہ کا شکر ادا کریں، اور اس کے بعد پانی کو ضائع مت ہونے دیں. جتنا آپ کو پانی چاہیے اتنا ہی پانی آپ لوگ استعمال کریں. ہم پانی اتنا زیادہ ضائع کرتے ہیں کہ اس کی وجہ سے دوسرے لوگوں کو پانی کی قلت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اگر آپ دان صاف کرتے ہیں تو نلکے کو بند کرتے ہیں، یا اگر آپ اپنی گاڑی دھوتے ہیں تو کم سے کم پانی کا استعمال کریں، تاکہ لوگ جو پانی کے لیے ترستے ہیں وہ پانی کے لیے مت ترسیں. اور ہمارے پاس بارش کا پانی اسٹور کرنے کے بھی ذرائع نہیں ہیں. اگر ہم بارش کا پانی اسٹور کر لیں تو اس سے بھی ہماری مشکلات کافی حد تک حل ہو سکتی ہے. تو پیارے بچوں، پاکستان کی آبادی میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے مشکلات اور بڑھ رہی ہیں. اگر آبادی میں اسی طرح اضافہ ہوتا رہا اور ہمارے پاس سہولتیں اتنی ہی رہیں تو ہمیں بہت جلد بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. کیونکہ اگر آبادی زیادہ ہے تو ہمیں سہولتیں بھی زیادہ کرنی چاہیے. اگر سہولتیں اتنی ہی لیکن آبادی دن بدن بڑھتی جائے گی تو اس سے بہت مشکلات کھڑی ہو جائیں گی. لیک آف ہیلتھ اینڈ ایجوکیشنل فیسلٹیز. تو پیارے بچوں، ہر انسان کا فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ اسے اچھی تعلیم اور صحت کی سہولتیں فراہم کی جائیں. لیکن آج بھی ایسے جگہ ہیں جہاں پر نہ تو ہسپتال ہیں اور نہ ہی اسکول ہیں کہ وہاں کے بچے تعلیم حاصل کر سکیں اور اپنے ملک کا نام روشن کر سکیں، اور نہ ہی ان کے پاس ہاسپٹلز ہیں جہاں پر وہ اپنا علاج کر سکیں. انہیں اپنا علاج کروانے کے لیے دور دراز علاقوں میں جانا پڑتا ہے، اور بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ راستے میں ہی اپنی جان گنوا بیٹھتے ہیں. حکومت کو چاہیے کہ ہر جگہ پر ایک ہاسپٹل اور ایک اسکول بنائے، تاکہ لوگوں کو علاج کروانے کے لیے زیادہ سفر نہ کرنا پڑے اور زیادہ مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے، اور وہاں کے بچے بھی تعلیم حاصل کر سکیں. کیونکہ تعلیم سب کا بنیادی حق ہے، اور یہ ہم حق کسی سے بھی چھین نہیں سکتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اسکول بنائیں، ہاسپٹلز بنائیں، تاکہ لوگوں کی مشکلیں آسان ہو سکیں. پور سیوریج سسٹم. تو پیارے بچوں، آپ لوگوں نے اکثر دیکھا ہوگا کہ گلیوں میں گندا پانی کھڑا ہوتا ہے. تو پیارے بچوں، اس گندے پانی کی وجہ سے بہت بیماریاں پھیل سکتی ہیں، اور ہمارے پاکستان میں بہت زیادہ سیوریج کا نظام خراب ہے. ہماری حکومت کو چاہیے کہ اس نظام پر توجہ دے، نہیں تو اس سے بیماری کی شرح بہت زیادہ بڑھ جائے گی، بہت زیادہ لوگ بیمار ہوں گے. Well students, that is all I have for today.
I hope you understand this lecture. Stay tuned. Until next time. Allah Hafiz.